अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नावल्स पढ़ रहे होंगे। तो आज मैं आपके साथ जो नावल शेयर करने लगी हूँ उसका नाम है फॉर एवर पीस। बहुत ही अच्छा नावल है। आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बटन को प्रेस करें, अपनी बहन को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। आप सबकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ प्लीज़ लाजमी मुझे सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेरा चैनल देखें और इंशाल्लाह आप लोगों के साथ ऐसे ही नावल शेयर करती रहूँगी। तो अब बढ़ते हैं नावल नावल की तरफ। मुहिब शाह वल्द हैदर शाह का निकाह मीर हारिब वल्द मीर रज़ा के साथ 10 लाख रुपए हक में है। सिक्का राइजुल वक्त किया, आपको कबूल है? मौलवी की आवाज़ उसके कान में पड़ी तो वो फ़ौरन बोली, कबूल है। जबकि उसकी इतनी जल्दबाजी पर साथ बैठे हारब ने उसे हैरत से देखा। क्या आपको कबूल है? कबूल है। इसके कहने पर सब के चेहरों पर मुस्कुराहट आ गई। क्या आपको कबूल है? क्या इशू है मौलवी साहब? अगर 2 बार हाँ की है तो ज़ाहिर सी बात है बंदा कबूल है। क्या आपको सुनने में कोई मसला है जो मेरी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही? मोहब गुस्से से घूंघट उठाकर बोली तो अना बेगम ने उसे गुस्से से घुरा लगी। वो मोहब शाह थी जिसने कभी डरना सीखा ही नहीं था। वहीं सबके चेहरों पर मुस्कुराहट आ गई। हारब को सही मायनों में पता चल रहा था कि उसके साथ क्या होने वाला है। आगे वो बेचारा इस तरसी हुई लड़की को देख रहा था जो शादी के लिए मरी जा रही थी। वह बेटा 3 बार कबूल करना होता है। हैदर शाह ने नरमी से उसके सिर पर हाथ रखा तो वो चुप कर गई। महब शाह वल्द हैदर शाह का नाकामी हारिब वल्द मीर रजा के साथ 10 लाख रुपए हक महर सिक्का राइजलवत किया जाता है। क्या आपको कबूल है? मौलवी की आवाज़ पर महब को फिर से तप चढ़ी थी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे इल्म में इजाफ़ा किया कि मेरा नाम महब है, वरना मुझे तो आज तक किसी ने बताया ही नहीं था। वो गुस्से से बोली तो वहाँ मौजूद सब ने अपना सर पीट लिया। अना बेगम ने गुस्से से हैदर को देखा, लेकिन उन्हें तो कभी महब गलत लगी ही नहीं थी। उनके नज़दीक महब शाह का हर काम अच्छा होता था। वो उन्हें देख कर मुस्करा गया, जबकि अना बेगम शर्मिंदगी से सर झुका गई। बेटा, क्या आपको कबूल है? मौलवी साहब ने जल्दी जल्दी पूछा, कहीं वो इसका सर ही ना फाड़ दे। कबूल है। महब ने तो जैसे आसान किया था। सब ने शुक्र अदा किया। तो दुआ के बाद मौलवी साहब हारिब के गले लग कर बोले, बेटा आपका तो अल्लाह हाफिज़ है, मैं आपके लिए दुआ करूँगा। आपको दुआओं की अशद ज़रूरत है। मौलवी की बात सुनकर हारिब का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंचा था। वो मुस्कुरा कर सबसे मिलता आ गए। आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोचने लगा। महब तमीज़ से बैठो, मेहमान देख रहे हैं। आना बेगम गुस्से से बोली तो मुँह बना गई। आप ना शुक्र करें, आपकी जान छूट रही है। मिठाई बांटिएगा। वो बनाकर बोली तो अना बेगम उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दी। मुझे तो अपने दामाद से हमदर्दी हो रही है। क्या चीज़ पल्ले पड़ गई उसके? वो उसे चिढ़ाते हुए बोली, लेकिन वो भी महब शाह थी, हैदर शाह की बेटी, जिसने चलना तो सीखा ही नहीं था। और नहायत ही खूबसूरत चीज़ पल्ले पड़ी है। चिराग लेकर भी ढूंढोगे ना तो मुझ जैसी बीवी नहीं मिलेगी। वो तराकर बोली तो अना बेगम मुस्कुराकर नीचे चली गई। रुखसती के बाद उसका ससुराल में अच्छा इस्तकबाल किया गया। वो सबसे अच्छे मिली थी, जैसे बहुत पुरानी दोस्त हो। वो ऐसे ही थी, सब में घुल मिल जाने वाली। और वैसे ही उसका अपना घर था, उसके शोहर का घर। उसे हारब के रूम में बैठाया गया तो वो रूम का जायज़ा लेने लगी। वो रूम ग्रे कलर की चीज़ों से भरा था। बेड, ड्रेसिंग, दवाएं, हर चीज़ ग्रे कलर की थी। कमरा मालिक के ज़ौक़ का मुँह बोलता सबूत था। मुहिब ने एक नज़र कमरे को देखा और फिर अपने 40 किलो के लहंगे को। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और हारिब कमरे में दाखिल हुआ। उसे देखते ही मुहिब ने नज़रें झुका लीं। वो डरती नहीं थी किसी से, लेकिन पता नहीं हारिब को देखकर उसका सांस अटक जाता था। ये उसकी दूसरी मुलाकात थी हारिब से। हारिब ने एक नज़र उसे देखा, जो रेड ब्लैक कलर का लहंगा पहने, सिंपल सी जोड़ली पहने वाकई कोई शहज़ादी लग रही थी। लेकिन बस भी उसकी फराटे मारती ज़ुबान का ख्याल आते ही सर झटक गया। उठो यहाँ से, हारिब उसे देख कर बोला। मैं क्यों उठूँ? वो भी मुहब थी। ये मेरा बेड है, इसीलिए तुम उठो यहाँ से। हारब ने गुस्से से उसके पीछे से सराहना खींचा। ये मेरा भी बेड है। वो सराहना वापस लेती हुई वो बोली, ये तुम्हारा किस खुशी में है? जहाँ तक मुझे याद है ये कमरा मेरा कमरा है। वो उसे घूरते हुए बोला तो मायब ने उसे देखा। वो शहज़ादा था और वो शहज़ादा उसका नसीब था। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन डियर हस्बैंड जी, मैं आपकी कुछ घंटे की बीवी हूँ। सो ये मेरा भी कमरा हुआ। शादी के बाद शोहर की हर चीज़ पर बीवी का हक होता है। आप किस तरह मुझसे बात कर रहे हैं? अभी चंद घंटों की बीवी के साथ कौन इस तरह करता है ना? आपने मुझे मुँह दिखाई दी है। वो गुस्से से बोली, कौन सी मुँह दिखाई है? वो हारब था, जो हार माना तो उसने सीखा ही नहीं था। क्या मतलब कौन सी मुँह दिखाई? आपको किसी ने नहीं बताया शादी के बाद बीवी को मुँह दिखाई देते हैं? आपको तो ना बिल्कुल नहीं पता कि बीवी को कैसे खुश रखते हैं। मेरा कैसे गुज़ारा होगा आपके साथ? उफ़! वो पहले हैरान होते फिर खुद पर अफ़सोस करते हुए बोली।
कि खुशी में हारब उसकी बात पर उसे घूरते हुए बोला। मुँह देखने की खुशी में वो फ़ौरन बोला, क्यों मुँह पर कुछ लगा लगा है? हारिस की बात पर उसने उसे गुस्से से देखा। लगता है आपकी आंखों को कुछ हो गया है, जो इतनी प्यारी बीवी नज़र नहीं आ रही। मुहाब उसे घूरते हुए बोली, आप मुझे बताना पसंद करेंगे कि ये प्यारी बीवी है कहाँ? वो होंठ दांतों तले दबाकर बोला तो मुहब का दिल धड़का था कि उसकी हरकत पर। वो होंठों को दांतों तले मसलता उसे देख रहा था। मुहब बेखुदी सी उसे देख रही थी। क्या हुआ मिसिस? बताया नहीं। वो इसके आगे हाथ पर हिलाकर बोला तो मैं होश में आई, उसके चेहरे से नजरें चुरा गई। वो कुछ नहीं, मुहब को समझ नहीं आ रही थी वो क्या कहे। हारब उसको देखकर मुस्कुरा गया, जबकि मुहब तो आज पागल हो गई थी। पहले इस शख्स की हरकत, अब इसकी मुस्कुराहट जान नकार रही थी। वाकई वो बहुत प्यारा था। मुहब के दिल ने माशाल्लाह कहा। माशाल्लाह। मुहब ने निगाहें फेरी थी कि कहीं उसकी नज़र ना लग जाए। आरिफ का वहाँ से गया उसे पता ही नहीं चला। वो तो बस वाशरूम के दरवाजे को देख रही थी जहाँ वो अभी गया था। वो वापस आया तो वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपनी नेकलेस के साथ उलझ रही थी। आरिफ चलता हुआ उसके पास गया और पीछे से ड्रेसिंग पर पड़ा कंघा उठाया और बालों में फिरने लगा। वही महब उसके पास आने पर उछली। वो जितना मर्जी उससे लड़ रही थी, लेकिन वो डरती थी। शख्स की ज़रा सी कुर्बत उसकी जान निकाल गई थी। वो इसके पीछे खड़ा मज़े से बालों में कंघा कर रहा था, जबकि वो सांस रोके खड़ी थी। उसने बाल कंघे किए और परफ्यूम का छिड़काव किया। महब की बस हो गई थी। एक तो वो इसके अपना इतना पास खड़ा उसकी जान निकाल रहा था, ऊपर से इसका परफ्यूम उसकी आवाज़ मुअल्लिक़ कर रहा था, इसके मुअत्तल कर रहा था। इसके बावजूद से उठती खुशबू उसको बुरी तरह तंग कर रही थी। आपको लड़कियां ताड़ने का इतना शौक है तो प्लीज़ बाहर जाकर ताड़िए। वो गुस्से से बोली, क्या मैंने किस लड़की को ताड़ा है? वो मुस्कुराहट दबाकर बोला। वो देख रहा था कि वो तंग हो रही है, लेकिन वो भी हारिब था। मुहब शाह का शोहर उसके से 2 हाथ आगे था। मुझे ताड़ ही तो रहे हैं आप तब से, वरना ये सोने से पहले कौन परफ्यूम लगाता है? अपना मुझे इम्प्रेस करना चाह रहे हैं तो प्लीज़ ये हरबा काम नहीं करेगा। जाकर मेरे लिए गजरे लेकर आए फिर। आपके बारे में मैं सोच सकती हूँ। आसान जताने वाले अंदाज में इसकी बात को अलग रुख दे गई, जबकि आरव का दिमाग घुमा था उसकी बात पर। और मुझे अभी पता चला कि आप पागल होने के साथ साथ कुछ फहम भी हैं। वो इसकी तरफ देखकर बोला। आप? वो चीखी। जी मैं। वो मासूमियत से आंखें टपटपाता हुआ बोला, अगर कोई लड़की आरव को ऐसे देख लेती तो ज़रूर सदमे से मर जाती, लेकिन वो तो मुहब थी, मीर हारब शाह की बीवी। अच्छा ये बताएं कपड़े क्यों नहीं चेंज किए, या कोई और इरादा? इसकी बात का मतलब समझती मुहब 2 कदम पीछे हुई थी। तो शीशे में देखते उसके होश सही मायनों में उड़े थे। वो दुपट्टे से बेनियाज बाल आधे जुड़े से निकाले हुए शर्ट की डोरियां उलझने के बायस आधी खुल चुकी थी। ऐसे हालत में देखकर किसी का भी ईमान ख़राब हो सकता था। वो तो इसका शोहर था, इस पर बुरा रखता था, लेकिन वो खुद पर जब्त किए उसके वजूद से नजरें चुरा गया। वो इससे बोला नहीं जा रहा था। ज़िंदगी में पहली बार मुहब अक्ल आई थी, जबकि उसको ऐसी हालत में देखकर हारे मुस्कुराया। क्या हुआ है? वो इसे तंग करने का इरादा तर्क करता नरमी से पूछने लगा। वो ये नेकलेस नहीं उतारा। उसे उलझन हो रही थी। आखिर शर्म जो उसमें थोड़ी बहुत थी उसे साइड पर रखते बोली। तो आरिफ उसे बाजू से पकड़कर उसका रुख आईने की तरफ किया और उसके बाल साइड पर करता उसका नेकलेस खोलने लगा, जबकि मुहब का सांस अटक गया था। इस शख्स की कुर्बत उसकी जान ले रही थी। ऊपर से उसकी उंगलियां अपनी गर्दन पर महसूस करते मुहब को ने आंखें मीची थी। नेकलेस तो कब से निकल गया था, लेकिन आरब इसके वजूद से उठती खुशबू में मदहोश हुआ था। वो इसके सामने दुपट्टे के बगैर खड़ी थी। ऊपर से गहले गले से नजर आता उसका वजूद आरब को बहका गया। और वो इसकी गर्दन पर अपने शिद्दत भरे लब रख किया। वही मुहब शाह का दिल धड़का था। उसकी टांगों में जान नहीं थी। वो गिरने के डर से मुड़कर हारिफ को थाम गई। हारिफ उसके मुड़ने पर होश में आया और उसके गिर्द बाजुओं का आसार बना गया और उसके सीने से लगी अपनी सांस बहाल कर रही थी। मीर, वो कांपती आवाज़ में बोली तो हारिफ का दिल धड़का था। जी जाने मीर, वो बोला तो वो नज़रें झुका गई, जबकि हारिफ बेखुद सा उसे देख रहा था। उसे आज भी याद था वो 2 माह पहले मिली थी उसकी आंखें। मीर हारिफ शाह का दिल ले गई थी। वो उन झील जैसी आंखों में डूब गया था। जाओ चेंज कर लो। काफ़ी देर बाद उसे अपने हिसार से आज़ाद करके हारिफ ने उसे जाने की इजाज़त दी थी, जबकि वो भागी थी। आज़ादी मिलने पर वो वापस आई तो वो बेड पर लेटा हुआ था। वो बेड पर लेटा हुआ सराहना उठाकर सोफे पर जाने लगी तो आरिफ ने उसे पुकारा।
ویسے تو محب شاہ کسی سے نہیں ڈرتی تھی، اور اب بیڈ پر میرے ساتھ سونے سے ڈر لگ رہا ہے، وہ طنز کرتا بولا۔ تو محب کو تو مانو آگ لگ گئی۔ محب شاہ کسی سے نہیں ڈرتی، سنا آپ نے؟ میں کسی سے نہیں ڈرتی، وہ وارن کرتی بولی۔ تو پھر بیڈ پر کیوں نہیں سو رہی؟ کھا نہیں جاؤں گا، سو جاؤ یہاں پر، وہ نرمی سے بولا۔ تو محب نے جیسے اس پر افسوس کیا تھا، اف ایز یو وش، مجھے کیا کل سے آپ ہی مجھے صوفے پر دھکا دیں گے، اگر ادھر دفعہ ہو جاؤ، وہ کندھے پچا کر بولی۔ تو حارف کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہی ہے۔ وہ بیڈ پر دوسری طرف آ کر لیٹی، تھکاوٹ کے باعث اسے کہ جلدی نیند آ گئی۔ حارف سونے کی کوشش کر رہا تھا لیکن ساتھ پڑا وجود اسے سونے نہیں دے رہا تھا۔ وہ اسے بیڈ پر سونے کا کہہ کر غلطی کر بیٹھا تھا، جس کا اندازہ اسے بخوبی ہو رہا تھا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا جب اچانک وہ کروٹ لے کر مڑی اور سیدھا حارف کے سینے سے جا لگی۔ حارف کو تب سمجھ آیا کہ وہ کیوں ایسے کہہ رہی تھی۔ حارف نے اسے دیکھا جو دنیا جہاں سے بے خبر اس کی باہوں میں سو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتا آنکھیں موندی گیا۔ حیدر شاہ اور انا بیگم کی ابسن کی شادی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں شادی کے 5 سال بعد ایک گڑیا سے نوازا تھا، جس کا نام انہوں نے محب شاہ رکھا۔ جھیل جیسی آنکھوں والے محب شاہ میں حیدر شاہ کی جان بستی تھی۔ اسے ڈانٹنا تو وہ گھور کر بھی نہیں دیکھتے تھے، لیکن انا بیگم اس کے رختوں سے ڈرتی تھی۔ وہ ایک مشری ماں تھی، آنے والے وقت کا سوچ کر پریشان ہوتی تھی۔ محب جتنی اکھڑ مزاج تھی لگتی تھی، اس سے کئی زیادہ رحم دل تھی۔ بلیو آئز، لمبے براؤن بال گالوں پر ابھرتے گڑھے، بہت خوبصورت تھی، بہت حسین، کوئی بھی دیکھتا تو پل بھر کے لیے ٹھٹ جاتا۔ امیر رضا اور آئینہ شاہ کو اللہ نے 2 اولادوں سے نوازا۔ سب سے بڑا امیر حارف شاہ 24 سالہ، خوبصورتی کا پیکر حارف رضا کسی کا بھی دل دھڑکا سکتا تھا۔ اس سے چھوٹی کیوٹ سی ایشل رضا، یہ فیملی رضا ولا میں خوشی خوشی زندگی گزار رہی تھی۔ میر رضا اور حیدر شاہ کافی گہرے دوست تھے۔ اسی دوستی کو مضبوط کرنے کے لیے انہوں نے محب اور حارث کی شادی کا فیصلہ کیا، جو کہ حارث اور محب کی مرضی سے پایہ تکمیل تک پہنچا۔ حارث کو تو ویسے بھی کوئی پسند نہیں تھی۔ اس نے محب کو 1-2 بار دیکھا۔ کیوٹ سی جھیل جیسی آنکھوں والی محب اسے اچھی لگی تھی، اور محب کے لیے تو بس اتنا کافی تھا کہ اس کے بابا نے اسے پسند کیا ہے۔ ویسے بھی حارف جیسا اچھی خاصی پرسنالٹی کا بندہ کوئی بھی لڑکی اسے انکار کرنے سے پہلے 100 بار سوچتی۔ ان دونوں کی رضامندی سے اس رشتے کو آگے بڑھایا گیا، کیونکہ حیدر صاحب کے لیے اپنی بچی کی خوشیاں زیادہ اہم تھیں۔ محب کی آنکھ کھلی تو خود کو غیر جگہ پر پایا۔ موندی موندی سی آنکھیں کھول کر محب نے اپنے ساتھ پڑے وجود کو دیکھا تو کرنٹ کھا کر اٹھی، لیکن شاید قسمت اس کے ساتھ نہیں تھی۔ اپنا دوپٹہ حارف کے نیچے ہونے کی وجہ سے وہ دوبارہ حارف پر گری۔ حارف نے نیند سے بھری آنکھیں کھول کر اپنے اوپر ہوئے اس ظلم کو دیکھا۔ نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ محب نے ایک نظر اسے دیکھا جو اسے غصے سے دیکھ رہا تھا، پھر خود کو جو اس وقت حارف کے اثار میں تھی۔ چھوڑیں مجھے، وہ اپنا آپ چھڑاتے ہوئے بولی۔ نہ چھوڑوں تو؟ حارف نے الٹا اس سے سوال کیا۔ دیکھیں میں آپ کی بیوی ہوں، پلیز چھوڑیں۔ اس نے جیسے بڑے پتے کی بات بتائی ہو۔ حارف کو کیا لیکن حارف تو سن ہی نہیں رہا تھا، وہ تو بس اس کے گال پر پڑے گڑھے کو دیکھ رہا تھا جو محب کے بولنے کی وجہ سے ابھر رہا تھا۔ وہی حارف کی بس ہو گئی تھی، وہ اس کے گال پر جھکتا شدت بھرا لفظ چھوڑ گیا، اور جبکہ محب کی تو بولتی بند ہو گئی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کہ امیر وہ کانپتی آواز میں بولی۔ مت آزمایا کرو مجھے، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے۔ وہ مدہوش ہوتا اس کے لبوں پر جھکتا بولا۔ مجھے اس سے جیلسی فیل ہو رہی ہے، مجھ سے دور رکھنا ورنہ اس کی جان کی گارنٹی میں نہیں دیتا۔ حارف نے اس گال پر اپنے دانتوں کے نشان چھوڑتا جیسے بتا رہا ہو کہ نتیجہ کیا ہوگا، جبکہ محب تو آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی جو ایک ڈمپل سے جیلس ہو رہا تھا۔ محب بیچاری اپنے گال پر ہاتھ رکھ کے بیٹھی واش روم کے دروازے کو دیکھ رہی تھی جہاں ابھی حارف گیا تھا، اور پھر اٹھ کر ڈریسنگ کے سامنے کھڑی ہو کر شیشے میں اپنا چہرہ دیکھ رہی تھی جہاں حارف کے دانتوں کے نشان تھے۔ مطلب حد ہو گئی، اب ان سے بھی دشمنی نکلے گی۔ محب تو جیسے افسوس کیا تھا خود پر۔ حارف باہر آیا تو سامنے ہی اس کی چھوٹی سی گڑیا کھڑی جھمکے کانوں میں ڈال رہی تھی۔ حارف نے ایک نظر دیکھا ہوا بیڈ کے سائڈ ٹیبل سے ایک باکس نکال کر اس کے پیچھے کھڑا ہوا۔ محب نے حیرت سے پہلے حارف کو دیکھا، پھر اس کے ہاتھ میں موجود باکس کو۔ یہ کیا ہے؟ محب ڈبیا کو پکڑ کر بولی۔ تمہاری منہ دکھائی کا تحفہ۔ حارف کی بات پر اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر باکس کھولا۔ اس میں باریک سی چین تھی جس پر دل بنا ہوا تھا اور محب اور حارف کا نام لکھا تھا۔ محب نے چین اٹھائی اور پہننے لگی، پر حارف اس کے پہننے سے پہلے چین پکڑ چکا تھا۔ کیا ہوا؟ محب حیرت میں بولی۔ میں پہنا دوں؟ وہ اجازت طلب نظروں سے اسے دیکھ کر بولا۔ تو محب نے بے سخت رات کا منظر یاد آیا۔ حارف اس کو چپ دیکھ کر خود ہی اس کے بال کندھے سے ہٹا کر وہ چین اس کے گلے میں زینت بنا گیا۔
کی زینت بنا کے یہ اتنی اچھی نہیں لگی تھی مجھے جب میں نے لی تھی، اب آپ کی گردن میں اس کی قیمت بڑھا دی ہے۔ عارف اس کی گردن پر انگلیاں پھیرتا غیر لہجے میں بولا تو محب کی رہی سے ہی جان بھی ہوا ہو گئی۔ وہ اس کے اتنے قریب پاس کھڑا تھا، اگر وہ ہلکا سا بھی موڑتی تو اس کے سینے سے لگنا تھا، اوپر سے اپنی گردن پر رینگتی عارف کی انگلیاں اس کو کپکپانے پر مجبور کر رہی تھی۔ وہ اس کا شوہر تھا، اس کا حق تھا۔ عارف نے ایک نظر اس گڑیا کو دیکھا، وہ واقعی گڑیا ہی تھی، سفید رنگت، نیلی آنکھیں، سنہری بال، وہ اتنی پیاری۔ عارف کے دل نے بے ساختہ ماشاءاللہ کہا تھا، اس کے گرد اپنے بازو کا آثار قائم کرتے اس کی گردن پہ منہ چھپا گیا تھا۔ محب کو لگ رہا تھا اب وہ گر جائے گی، اگر عارف نے پکڑ نہ رکھا ہوتا تو وہ کب کی زمین بوس ہو چکی ہوتی۔ عارف نے اس کی حالت کو دیکھتے اس کی جان بخشی کی تو وہ 200 کی سپیڈ سے بھاگ کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گیا۔ پیچھے عارف اس کی اس حرکت پر کھل کر ہنسا تھا۔ باہر سے عارف کے کہکہ کی آواز سنتے وہ مسکرا گئی تھی۔ وہ جتنی مرضی بہادر بنتی پر عارف کو دیکھ کر اس کی سیٹی گم ہو جاتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد عارف اور محب تیار ہو کر نیچے آئے تو سب ناچ میں بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ ریڈ کلر کا ایمبرائڈری ڈریس پہننے لگے، گلے میں عارف کی دی چین، کانوں میں بڑے بڑے جھمکے پہنے، ایک لمبے بالوں کی ڈھیلی سی چوٹی بنا کر دائیں کندھے پر ڈالے، بہت پیاری لگ رہی تھی۔ انا بیگم نے اس کو دیکھ کر دل میں ماشاءاللہ کہا۔ اس کو خوش دیکھ کر حیدر اور انا پرسکون ہو گئے تھے۔ سب نے اکٹھے بیٹھ کر ناشتہ کیا۔ ناشتے کے بعد سارے لاؤنج میں بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ جب ایشل محب کے پاس بیٹھی وہ بولی، بھابی۔ بھائی نے منہ دکھائی میں کیا دیا؟ ایشل کی بات پر محب مسکرائی تو اس کے دائیں گال پر پردہ گڑا ابھرا۔ عارف جو حیدر سے بات کر رہا تھا اس کی مسکراہٹ دیکھ کر مشکل سے اپنی نظروں کا زاویہ بدلا۔ اس کی مسکراہٹ بہت پیاری تھی۔ یہ چین، اس نے گلے میں پہنے چین کی طرف اشارہ کیا، بہت پیاری ہے۔ ایشل پیار سے بولی تو محب نے اس کے گال کھینچے تھے۔ کیوٹ سی ایشل، بڑے بڑے گالوں، اس کی معصومیت، اس کی باتیں، محب کو اپنی یہ چھوٹی سی نند اچھی لگی تھی۔ تبھی انا بیگم اور حیدر شاہ اٹھے اور سلام دعا کے بعد واپس گھر کے لیے نکل پڑے۔ محب بھی روم میں جا کر اپنا سامان لے کر ایشل کے ساتھ پارلر چلی گئی۔ عارف اسٹیج پر کھڑا اپنے دوستوں سے باتیں کر رہا تھا جب سامنے سے محب آتی نظر آئی۔ اسکائی بلیو کلر کی میکسی پہنے، بالوں کو ایک کندھے پر ڈالے وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ اوپر سے اس کی آنکھیں، عارف ہار گیا تھا اس کی خوبصورتی کے آگے۔ خوبصورت تو عارف بھی بہت تھا لیکن اس لڑکی کے آگے عارف کو اپنا آپ کچھ نہ لگا تھا۔ کالی آنکھیں، گوری رنگت، دراز قد، نفاست سے سیٹ کیے ہوئے بال، بلا شبہ وہ ایک حسین مرد تھا اور اس کو دیکھنے میں اتنا مگن تھا کہ اسے پتہ نہیں چلا کب وہ اس کے پاس آئی۔ بھائی تیری ہی ہے، گھر جا کر دیکھ لیں، عمر کی آواز پر وہ ہوش میں آیا تھا۔ تبھی اس کو دیکھ کر سب نے ہوٹنگ کی تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا تو محب نے ایسا سے اپنا مومی ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیا اور وہ اسے لیے اسٹیج پر چڑھا۔ جان لینے کا ارادہ ہے کیا؟ عارف کی آواز پر محب ڈر کر اچھلی، جو اس کے کان کے قریب اپنا چہرہ کیے جان لٹاتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ محب اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے نگاہیں جھکا گئی تھی۔ میں محب سے بولا نہیں جا رہا تھا، اوپر سے اس شخص کا اتنا قریب ہونا اس کی جان ہوا ہو رہی تھی۔ پلیز، سب دیکھ رہے ہیں، دور ہو کر بیٹھے۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کی بات سن کر عارف کا تو دماغ گھما۔ وہ لوگوں کا کر کے اسے خود سے دور کر رہی تھی۔ عارف نے اسے کمر سے پکڑ کر اپنے ساتھ لگایا تھا جبکہ محب بیچاری بری طرح سے پھنسی تھی۔ اگر نہ ہو تو عارف اس کی حالت دیکھتا مزے سے بولا تھا، آپ پلیز روم میں پکڑ لیجیے گا، آپ چھوڑ دیں۔ اس کی بات سنتے عارف کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر محب کو اندازہ ہوا کہ وہ کیا کہہ بیٹھی ہے، جبکہ عارف مسکرا کر اسے چھوڑ کر سائڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ عارف روم میں آیا تو محب سر تک چادر تانے سو رہی تھی۔ پہلے عارف کو لگا وہ جاگ رہی ہے، مگر اس کے پاس جا کر بلانے پر بھی نہیں اٹھی تو عارف اس کے بال چہرے سے ہٹاتا اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گیا۔ اس نے ایک نظر محب کو دیکھا اور پھر کپڑے چینج کرنے کے روم سے نکل گیا۔ محب کی آنکھ کھلی تو عارف کو روم میں نہ پا کر وہ اٹھ کر باہر جانے لگی، مگر اپنی حالت دیکھ کر ایک دم سے خود کو کوسنے لگی کہ اگر وہ ایسے نیچے جاتی تو سارے کیا سوچتے۔ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے خود کو دیکھا۔ پنک کلر کا سمپل سا سوٹ پہنے، بال آدھے جوڑے میں باندھے ہوئے، آوارہ لٹیں چہرے پر جھوڑی تھی، دوپٹہ سینے سے غائب تھا۔ تبھی دروازہ نوک ہوا تو اس نے جلدی سے دوپٹہ کندھے پر ڈالا۔ اس کے یس کہنے پر ایشل روم میں داخل ہوئی۔ بھابی آپ اٹھ گئیں؟ وہ مسکرا کر محب کو دیکھ رہی تھی تو محب نے اس کے بال کھینچے تھے۔ چندا ابھی اٹھی ہوں، تم بتاؤ کوئی کام تھا؟ وہ پیار سے اس کے پاس بال ٹھیک کرتی بولی تو ایشل مسکرا گئی۔ جی، ماما نے کہا تھا کہ آپ سے کہوں تیار ہو کر ناشتے کے لیے آ جائیں۔ ایشل کہہ کر جانے لگی تو محب نے اسے پکارا، چندا تمہارے بھائی کہاں ہیں؟ آپ کو نہیں پتہ بھابی؟ وہ حیران ہوتے ہوئے بولی تو محب نے نفی میں سر ہلایا۔
भाई तो कल आते ही ड्यूटी पर चले गए थे, हमें लगा आपसे मिलकर गए होंगे। अचल के बताने पर मेरे को याद आया कि हारब पुलिस अफसर है, उसका ट्रांसफ़र हुआ है कराची में। अचल कहकर रूम से चली गई, लेकिन मेरे को किसी से और चैन नहीं आ रहा था। मुझे लग रहा था वो इससे नाराज़ होकर गया है, क्योंकि वो कल फ़ोन पर किसी से कह रहा था कि उसने हफ्ते को जाना है। कल उसने उसे कहा था कि मेरा इंतज़ार करना, जबकि मुहैब जानबूझकर सो गई थी। मुहैब नीचे आई तो सबसे मिलकर वो नाश्ते के लिए बैठी, लेकिन वो तो उससे ही मर गई थी बदीली से लुक में। खाए फिर सारा दिन वो घर में बुलाई बुलाई फिरती रही। आंचल कॉलेज चली गई थी, उसके पेपर्स थे, इसी वजह से रज़ा साहब ऑफिस चले गए। आंटी उससे काफ़ी देर बातें करती रही थी, मगर वो बस हूँ हाँ में जवाब दे रही थी। वह अरब के जाने से वाकई उदास हो गई थी। सबसे ज़्यादा टेंशन तो उसे इस बात की थी कि वो इससे नाराज़ होकर गया है। शाम को ऐशल और अंकल घर आए तो वो थोड़ी सेट हुई, वरना सुबह से फारग रहकर उसकी बस हो गई थी। तभी बैठे बैठे सबका प्लान बना और वो बाय रोटिंग के लिए निकल गए। रात देर से वापसी हुई, थकावट के बाद सब आते ही सो गए। महब भी अब फ्रेश फील कर रही थी। दिन तेज़ी से गुजर रहे थे। महब ने फारग होने की वजह से ऐना आशा के साथ किचन संभाल लिया था। कुकिंग उसे आती नहीं थी, लेकिन ऐना आशा की बदौलत वो जल्दी सब सीख गई थी। किचन की वजह से काफ़ी मसरूफ़ हो गई थी। शाम को सब घर होते तो घर में रौनक लग जाती है। अंकल उसे बिल्कुल ईश्वर की तरह ट्रीट करते थे। पूरा माह गुजर गया, लेकिन उसने एक फ़ोन नहीं किया था। घर वालों को फ़ोन करता था, उनसे बात करके फ़ोन बंद कर देता। मैं वो अपनी बेकदरी पर रोने के सिवा कुछ नहीं कर सकती थी। उसने सोच लिया था कि वो आएगा तो वो इससे माफ़ी मांग लेगी। हारब घर आया तो सामने ही सोफे पर वो निशमंजाम ब्लैक कलर का सूट पहने, रेड दुपट्टा कंधे पर रखे, ऐना शाह के कंधे पर सर रखे नडहाल सी बैठी थी। तभी उसे देखते हारब को सुकून आया था कि वो पिछले 2 माह इससे दूर रहा था। वो ही जानता था कि उसने ये 2 माह कैसे गुजारे हैं। हारब भैया ऐशा उसे देखते भागकर उसके पास आई थी, जबकि मुहिब तो बस उसी में खो गई थी। वो पुलिस की यूनिफॉर्म पहने लगी, इतना प्यारा रहा था कि उसका दिल धड़का था। अरे बहुत बहुत मुबारक हो बेटा। तभी ऐना शाह उसके पास आई थी। क्या हुआ है मामा, आप इतनी खुश दिखाई दे रही हैं? वहीं मुहिब से और वहाँ बैठा ना गया और वो उठकर रूम में आ गई। अंकल कबाब बनने वाले हो? ऐना शाह की बात सुनते हारिब के मुंह से फुहारे की सूरत पानी निकला था। उसे तो कांसी का दौरा पड़ा था, जबकि सारे घर वाले परेशानी से उसे देख रहे थे। मेरा तबीयत ठीक है, वैसे भी खबर भी तो इतनी बड़ी है, ऐसे ही होता है। रज़ा साहब उसका कंधा थपथपा कर बोले तो उसने खुद को कंट्रोल किया, मुस्कुरा कर अपनी माँ को गले लगा लिया। महब रूम में टहल रही थी, उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या कहेगी। हारब तो तभी हारब रूम में आया तो वो भागकर उसके पास आई थी। अरे वैसा कुछ नहीं है, बस मामा को गलतफहमी हुई है। मैंने गोलगप्पे खाए थे तब, जिसकी वजह से वो मोमेंट हुई, और कुछ भी और कुछ और समझ बैठी। मुहिब ना जाने क्या कह रही थी, लेकिन आरव होश में होता तो वो सुनता। उसने आहिस्ता से मुहिब की कमर पर हाथ रख कर उसे खींचा तो वो उसके सीने से आ लगी। मुहिब की बोलती बंद हो गई। आरव उसके लबों पर झुका खुद को सराब कर रहा था, जबकि मुहिब गिरने के डर से उसकी शर्ट को पकड़े खड़ी थी। काफ़ी देर बाद जब हारिब ने उसे छोड़ा तो वो गहरे सांस लेती उसके सीने से लगी थी। हारिब ने उसे खुद में पीछा था। हारिब, ऐसा कुछ नहीं है। वो एक दफ़ा फिर वजाहत देने लगी, लेकिन हारिब उसके लबों को कैद करता उसे चुप करा गया था। वो बेबसी सी उसके बाजू में खड़ी थी। ऐसा कुछ है नहीं तो क्या हुआ? हम ऐसे सोचेंगे तो होगा ना, खुद ब खुद होने से तो रहा। हारिब उसकी गर्दन पर लब रखता गंभीर लहजे में बोला तो महबूब ने अपना हलक तर गया। हारिब उसे समझने का मौका दिए बगैर अपनी बाहों में उठाता बेड पर लौटा चुका था। उससे पहले महब कुछ कहती, हारिब ने उसे टोका था। महब, महसूस करना चाहता हूँ मैं, आपको इतना वक़्त काफ़ी था नहीं था इस रिश्ते को समझने के लिए। जबकि उसकी बात सुनती महब ने एक छोटी सी कोशिश की थी उसे रोकने की। हारिब, मैं थकी हुई हूँ, मुझे नींद आ रही है। मैं सारी थकन समेट लूँगा खुद में, वो सुकून से बोला। मुझे जान गई थी वो आज नहीं पीछे हटेगा, इसलिए उसके सीने से सर टकरा गई थी। वहीं हारब को तो जैसे इजाज़त मिली थी, वो अपनी शिद्दतें उस पर निछावर करता उसे समेटने में मजबूर कर गया था, सिमटने में मजबूर कर गया था। सुबह हारब के लब अपने गर्दन पर महसूस करके मुहैब ने रुख मोड़ा था। तभी उसकी हरकत हारब को गुस्सा दिला गई थी। क्या मसला है? कोई ज़बरदस्ती की है मैंने, जैसे कर रही है वो तब को बोला तो मुहैब की आंखों में आंसू आ गए। मुहैब प्लीज़, रोना नहीं है, वो वार्न करता बोला तो महबूब और ज़ोर से रोने लगी। आर बुखला गया था उसके ऐसा रोने पर। उसने उसे सीने से लगाया था। काफ़ी देर बाद जब वो चुप हुई तो हारब ने उसके बालों पर अपने लब रखे थे। हाँ बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, बहुत गंदे हैं। हाँ, वो इसके सीने पर मुक्के मारती बोली तो हारब मुस्कुरा रहा था उसकी बात पर। जानम जानता हूँ, वैसे भी रात के बाद से तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होगा। जबकि महब ने उसकी बात सुनकर उसके सीने पर मुँह छुपाया था। अच्छा इधर देखे, रो क्यों रही हो? वो प्यार से उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए बोला तो मेहमान बनाई, आपने ये रिश्ता सिर्फ मामा को खुश करने के लिए बनाया है। वो सूसू करती तो हारिब को गुस्सा आया था इस पागल लड़की पर, जो पता नहीं क्या समझ रही थी। और ये बात आपको किसने कही है? वो इसी के अंदाज में बोला तो महब चुप हो गई।
بھائی میں نے اس رشتے کو پورے دل سے قبول کیا اور آپ میری بیوی ہیں۔ بیوی سے تعلق قائم کرنے کے لیے کسی کی اجازت نہیں چاہیے ہوتی ہے۔ کیا سننا چاہ رہی ہیں؟ وہ اپنی بات آخر میں سوالیہ انداز میں بولا، شاید جان چکا تھا کہ اس کی نازک سی جان کیا چاہ رہی ہے۔ آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے؟ وہ معصومیت سے بولی تو عارف اس کو دیکھ کر مسکرایا۔ آپ کو کس نے کہا کہ محبت تو شاید پہلی نظر میں ہو گئی تھی جب آپ کو حیدر انکل کے ساتھ دیکھا تھا۔ اگر محبت نہیں تھی تو آپ سے شادی کیوں کرتا؟ وہ سوال کرتا بولا تو مہیب چپ کر گئی۔ تبھی عارف اپنی شیدیں لڑانے لگا تو مہیب نے مسکرا کر اپنا آپ اس کے حوالے کر دیا۔ اس کا شوہر اسے چاہتا تھا، اس سے بڑھ کر وہ اور کیا مانگتی اپنے رب سے۔ مہیب شیشے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ کر عجیب عجیب سے منہ کے زاویے بنا رہی تھی۔ اسے اپنے سامنے دیکھ کر عارف کو سکون آیا تھا۔ وہ اپنی ڈیوٹی سے واپس آیا تھا اور مہیب کو دیکھ کر اس کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی تھی۔ اس کا ٹرانسفر تو کراچی ہوا تھا، لیکن مہیب کی حالت کے پیش نظر اس نے پوسٹنگ کروائی تھی۔ وہ بس اس کے پاس رہنا چاہتا تھا۔ ابھی یہ خبر مہیب کو ہی بھی سنائی تھی۔ جانے من وہ پیار سے کہتا پیچھے سے اسے باہوں میں لے چکا تھا۔ تبھی مہیب خوشی سے اچھلتی اس کے سینے سے لگی تھی۔ لڑکی اپنی حالت کا خیال کیا کرو، کیسے اچھلتی رہتی ہے، میرے بچے پر رحم کھاؤ تھوڑا سا۔ وہ معصوم سی شکل بنا کر بولا تو میں مسکرا کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گئی۔ میں نے آپ کو بہت مس کیا، وہ اس کے سینے سے لگی بولی۔ میں آپ کو بھول ہی نہیں پایا۔ عارف کی بات پر اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ وہی اس کا ڈمپل دیکھ کر عارف کو جلسی فیل ہوئی تھی۔ وہ اس کے ڈمپل پر اپنی شدت بھرے لب رکھ گیا۔ عارف دیکھے میں کتنی بری لگ رہی ہوں، وہ شیشے کی طرف منہ کرتی عارف کو بولی تو عارف مسکرایا تھا۔ بالکل پانڈا لگ رہی ہوں میں۔ مہیب کی بات پر عارف نے اس کی گردن پر اپنے لب رکھے تھے۔ عارف میں کچھ اور کہہ رہی ہوں، آپ سن رہے ہیں نا؟ عارف نے کوئی رسپانس نہ دینے پر مہیب جھلجھلا کر بولی، عارف کی جان سٹرابری لگ رہی ہے۔ بالکل، وہ پیار سے کہتا اس کے گال پر لب رکھ گیا تھا۔ نہیں، میں زیادہ موٹی ہو گئی ہوں، آپ دیکھیں کتنی بری لگ رہی ہوں نا میں؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو عارف نے مسکرا کر اس کے گال کھینچے تھے۔ اب زیادہ پیاری لگ رہی جانم، ویسے بھی کچھ دن ہے، پھر ہمارا بیبی ہمارے پاس ہوگا۔ وہ پیار سے کہتا اس کی گردن میں سر چھپایا گیا۔ وہ چپ کر گئی تھی، وہ جانتی تھی وہ اپنی طاقت دور کیے بنا نہیں ہٹے گا، اس لیے وہ سکون سے اس کے سینے سے سر ٹکرا گئی تھی۔ اگر جیسے پر لگا کر اڑ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک چاند سی بیٹی سے نوازا تھا جو بہو اپنی ماں کی کاپی تھی۔ محرم شاہ، چیل سی آنکھیں، سنہری بال، چھوٹی سی ناک، گلابی ہونٹ، جس پہ شاہ والا کے مکیموں کی جان بستی تھی۔ والد کی تو جان تھی وہ۔ محرم ادھر آ جاؤ بیٹا ماما پاس۔ محرم جو کب سے اسے کھانا کھلانے کی کوشش میں لکان ہو رہی تھی، لیکن وہ بابا کی سگی ماں کو کچھ مانتی ہی نہیں تھی۔ تب اسے اپنا وقت یاد آیا، وہ بھی تو ایسے ہی تھی۔ انا بیگم کہہ کہہ کر تھک جاتی تھی، لیکن وہ صرف حیدر شاہ سے کھانا کھاتی تھی۔ مہیب 2 بار فون کر چکی تھی عارف کو، وہ آدھے گھنٹے میں آنے کا کہہ کر چلے گئے تھے۔ تبھی وہ اس کا انتظار کر رہی تھی۔ ماما آپ کہیں نا اس سے کھانا کھا لینا کھانا۔ وہ آخر میں علی بیگم شاہ کو بول کر ہنسی ہوتے ہوئے بولی تو مسکرا گئی۔ بیٹا تم اسے چھوڑو، ادھر آؤ میرے پاس۔ چھوٹی سی شکل نکل آئی ہے۔ دونوں باپ بیٹی تنگ کرتے رہے ہیں میری بچی کو۔ اس نے عارف سے ہی کھانا کھانا ہے، وہ پیار سے کہتی اس کا سر اپنے کندھے سے لگا گئی۔ تبھی عارف کو آتا دیکھ کر محرم بھاگتی اس کی طرف آئی۔ بابا، وہ کہتی عارف کے سرنے سے لگی۔ عارف اسے اٹھاتا لوانچی میں داخل ہوا تو سامنے اپنی بیوی کی حالت دیکھ کر اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کی بیٹی نے کھانا نہیں کھایا ابھی تک۔ کیا ہوا، میرے بچے نے کھانا نہیں کھایا؟ عارف پیار سے محرم کو اپنے بازو میں اٹھاتا صوفے پر لیٹ گیا۔ وہی اس کی دیکھ کر مہیب کو سکھ کا سانس آیا، کیونکہ مہیب صرف عارف کے پاس سکون سے رہتی تھی۔ مہیب کے ساتھ تو کوئی اسپیشل دشمنی تھی اس کی۔ یہ کھائیں، اپنی شہزادی کو سر پر چڑھا رکھا ہے نا، بات مانتی ہے، کچھ کہہ دو تو بابا کو بتاؤں گی۔ مہیب جو تب سے تپی بیٹھی تھی، عارف کو دیکھتے شروع ہو گئی تھی، جبکہ عارف نے ایک نظر اپنی چھوٹی سی گڑیا کو دیکھا جو مزے سے اس کے سینے پر لیٹی اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی، جو اس کی آنکھوں سے نگلنے کا ارادہ رکھے ہوئے تھی۔ مہیب بچی ہے، سمجھی، صحیح ہو جائے گی آہستہ آہستہ۔ عارف اس کو پیار سے سمجھاتا محرم کو اٹھاتا روم میں چلا گیا۔ پیچھے مہیب بھی سر جھٹکتی کچن میں چلی گئی۔ رات کو کھانے کے بعد سب روم میں چلے گئے۔ مہیب کچن میں کھڑی برتن سمیٹ رہی تھی۔ برتن دھوئے، گھڑی پر ٹائم دیکھا تو 12 بجنے والے تھے۔ آج تو خیر نہیں میری مہیب، عارف کا سوچتے جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگی۔ کچن کی لائٹس آف کر کے اوپر روم میں پہنچی، دروازہ کھلا تھا، لائٹس آف تھی، مطلب عارف سو چکا تھا۔ فیری لائٹس بھی آف تھی۔ مہیب اور محرم فل اندھیرے میں نہیں سوتے تھے، اس لیے فیری
لائٹس لگائی تھیں روم میں حرب نے، وہ آگے بڑھنے لگی تھی کہ اس کا سر کسی چیز سے ٹکرایا۔ اس سے پہلے کہ وہ گرتی حرب اسے تھام چکا تھا۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ محب کو سمجھنے کا موقع نہ ملا۔ حرب وہ آنکھیں بند کیے گرنے کے ڈر سے اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بیچے کھڑی تھی۔ ہیپی اینیورسری وائفی جانا، حرب اس کے کان میں کہتا اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تھا۔ محب کو تو یاد ہی نہیں تھا، محرم میں ہی اتنی بزی ہو گئی تھی کہ اس سب کا یاد ہی نہیں تھا۔ شادی کی پہلی سالگرہ اس نے بہت جوش و خروش سے منائی تھی، اس کے بعد بس محرم میں ہی اٹک گئی تھی وہ۔ حرب یہ سب اس نے روم کو دیکھا جو لال گلابوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ اپنی پھر آہستہ سے چل کر آگے آئی۔ وہی ٹیبل پر کیک پڑا تھا جس پر محب حرب لکھا 7 کینڈل پڑی تھی، اس کے ساتھ ہی ایک لفافہ تھا۔ محب جانتی تھی اس میں کیا ہے، لیکن ہر سال اس کے اندر عمر کی محب نے بس ایک ہی بار خواہش کی تھی کہ میں ہر سال اپنے رب کے گھر جانا چاہتی ہوں۔ حرب محب کی اسی خواہش کو پورا کرتا تھا۔ حرب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیسے شکر ادا کروں، پتہ نہیں کس نیکی کا صلہ ملا ہے مجھے، وہ پیار سے کہتی حرب کے سینے سے لگی تھی۔ محب گزشتہ 5 سال میری زندگی کا سب سے خوبصورت وقت تھا۔ اس وقت رب کا شکر ادا کرنے جس نے آپ کو مجھ سے ملوایا ہے، وہ اسے خود میں بیچتا سکون سے آنکھیں موند گیا۔ وہ واقعی اچھی شریک حیات تھی، اس کے ہر غم کو بانٹنے والی، اس کی فیملی کو اپنا ماننے والی، ہر طرح سے اس کا خیال رکھنا تھا۔ حرب سے جڑے رشتوں کا۔ حرب کو محرم کی ماما اچھی لگتی ہے۔ وہ اسے لے کر صوفے پر آیا، وہاں پڑے گجرے اٹھا کر اسے پہنانے، پھر کیک کاٹ گیا۔ محرم کی ماما نے جواب نہیں دیا۔ حرب محب کو نظروں کے سامنے لیے بولا تو محب کھلکھلا گئی تھی۔ محب کو بھی محرم کا بابا اچھے لگتے ہیں، وہ بھی اس کے انداز میں جواب دیتی۔ اس کے منہ پہ کیک کی کریم لگا گئی تھی۔ حرب نے پہلے اس کو دیکھا جو وہاں سے بھاگنے کی تیاری میں ٹی وی کے شیشے میں نظر آتے اپنے عکس کو، جہاں منہ پر جگہ جگہ کریم لگی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے حرب اسے پکڑتا وہ بیڈ پر چڑھ گئی تھی۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ محرم کے ماما اور بابا دونوں روم میں ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے تھے، کبھی بیڈ پر کبھی صوفے پر۔ محب گر جائے گی نہ کریں۔ حرب اسے دیکھ کر بولا، نو آپ مجھے پکڑ لیں گے۔ محب چپکلی حرب اسے دیکھ کر بولا تو جو چپکلی کا سنتے ہی بھاگ کر سیدھا حرب کے سینے سے لگی تھی۔ آ گئی نا قابو، جب پتہ ہے نا آنا یہی ہے میرے پاس تو۔ محب کو تو ابھی سمجھنے کی کوشش میں تھی کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے، آنکھیں بند کرتی اس کے لمس کو محسوس کرنے لگی۔ حرب کو جب اس کا سانس اکھڑتا محسوس ہوا تو وہ پیچھے ہٹ گیا۔ میر وہی کانپتا لہجہ، پہلے دن کی طرح حیا سے گری پلکیں، کانپتے ہونٹ، گھنے بال، اس کی آنکھوں میں، اس کی باہوں میں کھڑی وہ حرب کو بہکا رہی تھی۔ حرب کی شدتیں اس کی نازک جان برداشت کرتے آدھی ہوتی جا رہی تھی۔ حرب نہیں، نیند آ رہی ہے، سونا۔ محب نے ناکام کوشش کی تھی اس کو روکنے کی۔ محرم کے بھائی کو اب آ جانا چاہیے، وہ اس کو کہتا اس کو خود میں سے چھپا گیا تھا۔ محب پرسکون سی اپنا آپ اپنے محرم کے حوالے کر گئی تھی۔ ختم شد۔ بہت ہی اچھا ناول تھا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ناول آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔